راجہ صاحب سے ہم بات کریں گے، انہوں نے نادرا وین کا اہتمام کیا ہے یہاں پر شہریوں کی سہولت کے لیے، ان کے لیے یہاں پر نئے شناختی کارڈ بنانے کا اہتمام کیا جا رہا ہے، اور اس کے علاوہ شناختی کارڈ میں ایڈریس کی تبدیلی، عارضی یا موجودہ پتہ چینج کرنے کی بھی سہولت ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر شہریوں کو نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے فارم بھی جو ہیں وہ بھی رجسٹر کیے جا رہے ہیں۔ ہم بات کرتے ہیں حیدر مہدی راجہ سے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، این این اردو کا سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمیں ٹائم دیا اور ہمارے علاقے کی طرف توجہ دی۔ میرے بھائی، یہ ہم نے تقریباً آج 110 بندوں کی آئی ڈی کارڈ بنوائے ہیں، تقریباً 25-30 بندوں کے پتے چینج کروائے ہیں، لگ بھگ 150-200 کے قریب اپنا گھر کے ہم نے فارم فل کرائے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری ٹیمیں، جو دوسری ٹیمیں ہماری باقی دوست جا رہے ہیں، ہم آج سروے بھی کرا رہے ہیں ہیلتھ کارڈ کا بھی۔ اس کے علاوہ تقریباً ہم نے لگ بھگ اسی ہفتے میں 200 سے 300 تک ہیلتھ کارڈ بھی تقسیم کیے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے، جو ہماری ایک یونین کونسل موری غزن ہے، جتنا عوام کو ریلیف دے سکیں اتنا دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ ترقیاتی کام بھی ہم نے کرائے ہیں شکر الحمدللہ، اور سب سے بڑی بات جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ عمران خان صاحب کی جو امریکہ میں تقریر ہوئی ہے، ہمارے پاکستانیوں کو انہوں نے دل جیت دیا ہے۔ خالی پاکستانیوں کو نہیں، جتنے بھی ہم مسلمان امت مسلمہ ہیں، سب کا دل ہمارے قائد نے جیت لیا ہے، اور ہمارے لیے یہی خوشی کی بات ہے، اور ہمیں خوشی ہے اس بات کی کہ ہم اس قافلے میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر محبت اور پیار اور جان دینے والوں میں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔